आज हम CSS PMS का एक इंतहाई इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसका नाम है अलीगढ़ मूवमेंट या सर सैयद अहमद खान की तहरीक। इसके अंदर हम ये डिस्कस करेंगे कि किस तरह उन्होंने मुसलमानों को एजुकेशन के हिसाब से और पॉलिटिकली और इसके साथ साथ उन्होंने लिटरेरी खिदमात दी और इसके साथ उन्होंने जो रिलीजियस खिदमात मुसलमानों के लिए प्रेजेंट की। अगर हम देखें तो जो अलीगढ़ तहरीक है और सर सैयद अहमद खान है, ये दो अलग अलग नाम सिर्फ एक ही चीज के हैं, जिसका मतलब था कि जो मुसलमान हैं उनकी फलाहो बहबूद करना, मुसलमानों की फलाहो बहबूद करना, ये दोनों एक ही नाम है। हम वन बाय वन इन सब की डिटेल को जानेंगे कि सर सैयद अहमद खान ने एजुकेशन के अंदर कौन कौन सी खिदमात दी, पॉलिटिकली, लिटरेरी और रिलीजियसली, और इसको हम वन बाय वन देखते हैं। सर सैयद अहमद खान का थोड़ा सा तारुफ देखते हैं कि सर सैयद अहमद खान कौन थे, कब पैदा हुए, कब इनकी डेथ हुई और इन्होंने तहरीक अलीगढ़ क्यों स्टार्ट की। सर सैयद अहमद खान जो है वो 17 अक्टूबर 1917 के अंदर दिल्ली में पैदा हुए। सर सैयद अहमद खान 17 अक्टूबर 1917 के अंदर दिल्ली के अंदर पैदा हुए और इन्होंने सबसे पहले जो ब्रिटिश की जो कंपनी थी उसे ज्वाइन किया और ये 1839 के अंदर एज अ क्लर्क उसमें ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर एज अ क्लर्क भर्ती हुए। उसके बाद इन्होंने 1941 के अंदर जो सब जज का इम्तिहान था उसे इन्होंने पास किया और इसके बाद ये एज अ जज मुकर्रर हो गए। और जब 1957 की जंग हुई तो ये ब्रिटिश के साथ लॉयल रहे। उस वक्त ये चीफ जज थे बेजनपुर के अंदर ये चीफ जज थे। जब 1857 के जंग आज़ादी के बाद मुसलमानों को बदतरीन हालात का सामना करना पड़ा तो इन्होंने अलीगढ़ मूवमेंट शुरू की। अलीगढ़ मूवमेंट का जो बुनियादी मकसद था वो अंग्रेजों के साथ लॉयर रहना और मुसलमानों को एजुकेशन की तरफ रागब करना और मुसलमानों को पॉलिटिक्स से बाज रखना था। इनकी दी हुई खिदमात जो हैं वो तहरीक पाकिस्तान के अंदर एक नागुज़ीर मिसाल बनी और इन्होंने 1998 के अंदर वफात पाई। 27 मार्च 1998 के अंदर इन्होंने वफात पाई और इन्हीं के बनाए हुए इंस्टीट्यूट से नेक्स्ट जो लीडर आए जैसे कि चौधरी रहमत अली जिन्होंने पाकिस्तान का नाम तजवीज़ किया, इस तरह के लीडर्स ने इन्हीं की बनाई हुई कॉन्फ्रेंसिस के अंदर, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, इंस्टीट्यूट्स के अंदर एजुकेशन हासिल की और तहरीक पाकिस्तान के अंदर शामिल हुए और मुसलमानों को पाकिस्तान का एक तोहफा दिया। अब हम अलीगढ़ मूवमेंट की तमाम तर तहरीकों को देखते हैं। हम एजुकेशनल सर्विसेज को जानते हैं कि कौन कौन सी सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानों के लिए एजुकेशनल सर्विसेज फराहम की जिसकी वजह से मुसलमान एजुकेशन की तरफ रागब हुए। सबसे पहले तो सर सैयद अहमद खान ने 1859 के अंदर 1859 के अंदर मुरादाबाद के अंदर एक स्कूल खोला, मुरादाबाद के अंदर एक मदरसा खोला या स्कूल खोला। इसका जो बुनियादी मकसद था वो मुसलमानों को सिर्फ तालीम की तरफ रागब करना और उन्हें एक फ्री इंस्टीट्यूट फराहम करना था ताकि वो तालीम की तरफ रागब हो। सर सैयद अहमद खान ने अपना काम जारी रखा और 3 साल के बाद ही 1862 के अंदर गाजीपुर के अंदर अपना एक और मदरसा और इंस्टीट्यूट खोला जिसके अंदर फारसी, अरबी, उर्दू और इसके साथ साथ अंग्रेजी की जो तालीम थी उसकी तरफ जो मुसलमानों को रागब करना शुरू किया और उन्हें ये समझाया कि जो इंग्लिश की तालीम है इसको सीखे बगैर हम आगे नहीं
بڑھ سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ سر سید احمد خان نے پھر ایک سال کے بعد ہی 1863 کے اندر سائنٹیفک سوسائٹی کی بنیاد رکھی۔ سائنٹیفک سوسائٹی کی بنیاد رکھی، اس کا جو بنیادی مقصد تھا وہ ٹرانسلیشن کا تھا، یعنی اس نے جو انگلش میں جو بکس تھی اسے ٹرانسلیٹ کر کے آسان اردو میں کنورٹ کرنا تھا۔ انگلش کی بکس کو ٹرانسلیٹ کر کے اردو میں کنورٹ کرنا تھا تاکہ جو مسلمان ہیں وہ اس سے استفادہ حاصل کر سکے اور جدید تعلیم کی طرف وہ راغب ہو۔ اس کے بعد سر سید احمد خان نے ایک کمیٹی بھی بنائی، وہ 1870 کے اندر ایک کمیٹی بنائی جو بعد میں جو نیشنل محمدن ایسوسی ایشن کے نام سے قائم ہوئی۔ سب سے پہلے انہوں نے جو کمیٹی بنائی اس کمیٹی کا نام خواستگار تھا، خواستگار کمیٹی۔ جب سر سید احمد خان 1869 کے اندر وزٹ کیا ہے، انہوں نے اپنے بیٹے محمود کے ساتھ انگلستان کا وزٹ کیا۔ وہاں پر انہوں نے کیمبرج یونیورسٹی اور آکسفورڈ یونیورسٹی کے سلیبس کو دیکھا، ان کے پیٹرن کو دیکھا، پھر انہوں نے بھی اسی طرح کا پیٹرن بنانے کے لیے ایک کمیٹی بنائی تاکہ مسلمان بھی ایجوکیشن کی طرف راغب ہو، اور وہ کمیٹی 1886 کے اندر بنی، جس کا جو نام تھا وہ محمدن ایجوکیشنل ایسوسی ایشن تھا۔ محمدن ایجوکیشنل کانفرنس یا محمدن ایجوکیشنل کانفرنس یا ایسوسی ایشن تھا۔ اس کا جو بنیادی مقصد تھا وہ مسلمانوں کو تعلیم کی طرف راغب کرنا اور اس کے لیے کانفرنسز منعقد کرنا۔ محمدن ایجوکیشنل کانفرنس یعنی کانفرنس منعقد کرنا اور سارے برصغیر کے مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنا۔ اسی کے اجلاس پر جو 1906 کے اندر پھر مسلم لیگ بنی تھی، اسی کا جو سالانہ اجلاس تھا، بعد میں اسے مسلم لیگ میں ضم کر دیا گیا اس ایجوکیشنل کانفرنس کو۔ اس کے بعد جو سر سید احمد خان نے 1875 کے اندر ایم اے او ہائی اسکول کھولا، جس میں جو عربی تعلیم بھی لازمی تھی اور انگلش تعلیم بھی لازمی تھی۔ بعد میں یہ 1877 کے اندر ایم اے او کالج بنا، جس کا جو افتتاح تھا، انیگوریشن تھا، وہ لارڈ لیٹن نے کیا اور بعد میں یہی 1920 کے اندر جو ہے علی گڑھ یونیورسٹی بنا۔ یہ مسلمانوں کی پہلی یونیورسٹی تھی۔ یہ تھی سر سید احمد خان یا تحریک علی گڑھ کی ایجوکیشنل سروسز، جس کی وجہ سے مسلمان تعلیم کی طرف راغب ہوئے۔ اب ہم ڈسکس کریں گے کہ جو اس کی ریلیجیس سروسز تھی وہ کون کون سی۔ یہ کہ سر سید احمد خان یا تحریک علی گڑھ کی جو ریلیجیس خدمات تھی، ریلیجیس سروسز تھی، وہ کون کون سی تھی، انہوں نے کیا کیا خدمات سر انجام دی۔ سب سے پہلے تو ہم قرآن پاک کو ڈسکس کرتے ہیں۔ انہوں نے قرآن پاک کی تفسیر کی، سر سید احمد خان نے خود تفسیر کی، جو کہ 7 جلدوں پر مشتمل تھی، اور انہوں نے سائنٹیفک ٹرمز کو استعمال کرتے ہوئے قرآن پاک کی تفسیر کی۔ اس کے بعد سر سید احمد خان کے پلیٹ فارم سے ہی جو سیرت النبی نکلی، سیرت النبی شائع ہوئی، جسے کہ سید سلیمان جو نندوی تھا اس نے اسے رائٹ کیا، اور یہ مکمل طور پر ایک انسائکلوپیڈیا تھا تفسیر پر۔ اور سر سید احمد خان نے جو اپنی مذہبی خدمات دی وہ یہ تھی کہ انہوں نے خطبات احمدیہ لکھا۔ اس کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ایک برٹش تھا، اس نے اپنی ایک کتاب لکھی، لوئلز آف محمد، جو اپنی کتاب لکھی، آپ نے اس کے اعتراضات کا جواب دیا، یعنی اس نے جو غزوہ بدر میں جو فرشتوں کی آمد تھی اور اسی طرح جو شب معراج کا جو واقعہ تھا اس کا مذاق اڑایا تھا، آپ نے سائنٹیفکلی اس کی باتوں کا جواب دیا اور اس کے اعتراضات کا جواب دیا۔ اس کے ساتھ سر سید احمد خان نے جو مسلمانوں اور انگریزوں کو قریب لانے کے لیے ایک کتاب لکھی، جس کا نام تھا احکام آداب و طعام، جس کا
نام تھا، یعنی کہ جو برٹش ہے یا انگریز ہیں اور اس کے ساتھ جو مسلم ہے، ان دونوں کے درمیان یعنی یہ ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کر کھانا بھی کھا سکتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ یہ نکاح بھی کر سکتے ہیں۔ ان کو قریب لانے کی سر سید احمد خان نے یہ کوشش کی کہ دونوں جو ہے وہ قریب آئے۔ اس طرح سر سید احمد خان نے جو اپنی ریلیجیس سروسز فراہم کی مسلمانوں کے لیے۔ اب ہم ڈسکس کریں گے کہ سر سید احمد خان نے کون کون سی پولیٹیکل سروسز فراہم کی۔ سر سید احمد خان نے کون کون سی مسلمانوں کے لیے پولیٹیکل سروسز فراہم کی؟ سب سے پہلے تو انہوں نے ایک رسالہ لکھا، اس رسالے کا نام تھا کازیز آف انڈین ریوولٹ۔ کازیز آف انڈین ریوولٹ کے جو بغاوت ہوئی اس میں کیا مسلمان ہی شامل تھے یا اس میں برٹش کی جو پالیسیز تھی اس کی وجہ سے بھی لوگ ان کے خلاف کھڑے ہو گئے، کیونکہ انہوں نے ان کے ریلیجن کو چینج کرنا شروع کر دیا اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو اکانومی تھی مسلمانوں کی یا ہندوؤں کی اسے کس طرح ہٹ کیا۔ اسی وجہ سے مسلمان ان کے خلاف کھڑے ہو گئے اور ہندو بھی ان کے خلاف کھڑے ہو گئے، اور جو جنگ آزادی لڑی اس میں مسلمان بھی تھے اور ہندو بھی شامل تھے۔ اس طرح انہوں نے یہ جو ہے برٹش کو یقین دہانی کروائی کہ مسلمان جو ہے آپ کے ساتھ لوئل ہے، وہ آپ کی جو غلط پالیسیوں کی وجہ سے آپ کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ اور نیکسٹ جو ہے یہ 1857 کی جنگ آزادی کے متعلق لکھا۔ اس کے بعد جب 1866 کے اندر اردو ہندی کنٹراورسی آیا، ہندی اردو جب کنٹراورسی ہوا، اردو ہندی تنازع ہوا، تو سر سید احمد خان نے جو اردو کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے مختلف قسم کی جو آرگنائزیشن ترتیب دی، اور آپ نے کہا کہ اگر یہ ہماری یہ ایز اے جو مسلم ایک نیشن ہے، اگر یہ اس کی لینگویج کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتے تو یہ انہیں اٹ سیلف کیسے ایکسیپٹ کریں گے۔ یعنی کہ آپ نے ٹو نیشن تھیوری فراہم کی، ٹو نیشن تھیوری آپ نے دی، ٹو نیشن تھیوری آپ نے پریزنٹ کی اردو ہندی کنٹراورسی کو استعمال کرتے، جب بنارس کے ہندوؤں نے جو ہے ہندی کو سرکاری زبان اپنانے کا کہا۔ اس کے بعد آپ کی خدمات میں سے جو ایک ہے، جب کانگریس بنی تو آپ نے مسلمانوں کو یہ ترغیب دی کہ کیپ اوے فرام پولیٹکس، کیپ اوے فرام پولیٹکس، کہ آپ پہلے پولیٹکس سے ابھی نہ جوائن کریں۔ اور جب مسلمان لیڈروں نے کانگریس کو جوائن کرنا شروع کیا تو آپ نے یہ کہا کہ ایک دن آئے گا کہ آپ دیکھیں گے کہ یہ جو کانگریس ہے یہ مسلمانوں کی نہیں بلکہ ہندوؤں کی جماعت نظر آئے گی۔ 1898 میں آپ تو انتقال کر گئے، لیکن جب 1905 کے اندر بنگال کو ڈیوائیڈ کیا گیا تو کانگریس کا چہرہ سب کے سامنے آ گیا، کس طرح کانگریس نے ہندوؤں کا ساتھ دیا اور بنگال کی تقسیم پر ہندوؤں کے ساتھ کھڑے ہو گئے اور مسلمانوں کو ریجیکٹ کر دیا۔ اسی طرح آپ نے مسلمانوں کے لیے ڈیمانڈ کی، جابز کی کوٹا فراہم کرنے کی آپ نے ڈیمانڈ کی، یعنی جب سول سروسز کا آغاز ہوا تو آپ نے کہا کہ ساری جو سیٹس ہیں وہ تو ہندو ان پر قابض ہو جائیں گے، اس لیے آپ نے کوٹے کی سفارش کی کہ مسلمانوں کو جابز میں سے حصہ دیا جائے۔ اور آپ کی جو خدمات ہیں، آپ نے جو ٹو نیشن تھیوری فراہم کر گئے تھے وہی ٹو نیشن تھیوری اور آپ کے ہی انسٹیٹیوٹ کو، آپ کی بنائی ہوئی تعلیمات کو، آپ کے ہی جو محمدن ایجوکیشنل جو کانفرنس تھی وہ بعد میں جا کر جو شملہ وفد کی صورت میں گئی اور اس کے بعد جو ہے وہ مسلم لیگ کی بنیاد اس نے رکھی، اور اسی مسلم لیگ نے ساری سٹرگل کی اور 1947 کے اندر پاکستان مارز وجود میں آیا۔ یہ ہے آپ کی پولیٹیکل سروسز۔ یہ کہ جو آپ کی ادبی خدمات تھی، لٹریری خدمات تھی، سروسز تھی، وہ کون کون سی تھی جس کی وجہ سے مسلمانوں کو فائدہ ہوا۔ آپ کی ادبی خدمات کے اندر جو سب سے پہلے تھا، آپ نے اردو ہندی کنٹراورسی پر مسلمانوں کی سپورٹ کی، یعنی ڈیفینڈ کیا آپ نے اردو کو۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ایک کتاب لکھی جس کا نام اثار السنادید تھا، اثار
सनादीद असारुल सनादीद था। और इसके अंदर आपने बरसगीर के अंदर जो मुसलमानों ने मुख्तलिफ किस्म की जो मुसलमानों ने जो मुख्तलिफ किस्म की जो तामीरात की थी उसकी डिटेल लिखी, और जो मकबरे बनाए थे, जिस तरह खिदमत की थी बरसगीर की, उसकी सारे की डिटेल लिखी। इसी तरह आपने एक हिस्ट्री की किताब भी लिखी जिसका नाम जामे जम था, और इसके अंदर अमीर तैमूर से लेकर बहादुर शाह जफर तक जो मुख्तलिफ रहनुमा आते गए, लीडर आते गए बरसगीर के अंदर, उनकी तफसीर जो है, उनकी डिटेल जो है उसमें दर्ज थी। उसके साथ आपने जो नसारा था उसको इंटरप्रिटेशन आपने की कि नसारा जो वर्ड है उसका क्या मतलब है, यानी जो क्रिश्चियन है वो हमारे मजहबी कोई दुश्मन नहीं है, और जो आपको नसारा कहते हैं यानी ईसाई कहते हैं, ये आपका जो एडजेक्टिव वर्ड है आपके लिए इस्तेमाल करते हैं, ये आपकी सिफ्त है जो कुरान पाक में है, हम आपको तंज नहीं करते। इसके साथ साथ आपने जो मुख्तलिफ लिटरेरी खिदमात दी वो हम पीछे भी डिस्कस कर चुके हैं, जिसके अंदर रिलीजियस खिदमात थी, यानी आपने तफसीर लिखी कुरान पाक की, और इसके साथ साथ सीरतुन नबी लिखी गई, या खुतबात अहमदिया लिखी गई, और या रिवोल्ट लिखा गया जो 1857 का जो है, ये आपकी ये तमाम खिदमात थी जो आपने लिटरेरी फ्राहम की थी। अब हम डिस्कस करेंगे कि तहरीक अलीगढ़ मूवमेंट के क्या क्या असरात, हम इफ़ेक्ट्स को जानेंगे जिसकी वजह से तहरीक अलीगढ़ जो है, इफ़ेक्ट्स ऑफ अलीगढ़ मूवमेंट मुसलमानों पर मुख्तलिफ किस्म के असरात उसमें मुरतब किए। उन इफ़ेक्ट्स के अंदर सबसे पहला तो ये था कि जो मुसलमान थे, जो मुस्लिम्स थे, वो कन्वर्ट हुए, रागब हुए, वो किसकी तरफ, इंग्लिश को सीखने की तरफ, इंग्लिश को लर्न करने की तरफ वो रागब हुए। और इसके साथ साथ जो तहरीक अलीगढ़ का ये फ़ायदा हुआ कि जो मुसलमानों के राइट थे वो प्रोटेक्ट होना शुरू हो गए, प्रोटेक्ट ऑफ मुस्लिम्स राइट, मुसलमानों के जो राइट है वो प्रोटेक्ट हुए, जैसा कि शिमला वफ्द के अंदर मुसलमानों के राइट प्रोटेक्ट हुए, मुस्लिम लीग के बाद प्रोटेक्ट हुए, और जॉब्स के कोटे के अंदर मुसलमानों के राइट प्रोटेक्ट हुए। इसके साथ साथ आपकी जो अलीगढ़ की मूवमेंट है उसके साथ साथ जो आपने अपने इंस्टीट्यूट से जो पॉलिटिकल लीडर फ्राहम किए उसकी वजह से भी तहरीक पाकिस्तान में एक जान आई, जैसे कि चौधरी रहमत अली वगैरह, जिन्होंने पाकिस्तान का लफ्ज़ 1933 के अंदर ड्राइव किया, अखज़ किया, और इसमें कश्मीर का काफ भी साथ शामिल किया। नेक्स्ट जो हम डिस्कस करेंगे वो ये है कि आपने मुसलमानों को एक सेपरेट नेशन का लक़ब दिया, और टू नेशन थ्योरी फ्राहम की कि जो हिंदू और मुसलमान हैं वो दो अलग अलग कौमें हैं, ये एक दूसरे की ज़बान को जो बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो एक दूसरे को कैसे बर्दाश्त करेंगे। आपने मुसलमानों को इकोनॉमिक प्रोग्रेस भी फ्राहम की, यानी आपने उन्हें जॉब्स की तरफ, गवर्नमेंट जॉब्स की तरफ राग़ब किया, और पढ़ लिख कर एक अच्छा शहरी बनने और अब मुसलमानों के हकूक़ के लिए लड़ने की तरफ राग़ब किया। और आपने मुस्लिम यूनिटी का काम किया, जैसे कि जब तहरीक खिलाफत चली तो आपके ही बनाए हुए अदारों से निकले हुए जो अली बरादरान थे वो इस खिदमत में पेश हुए, और मुसलमान एक मुत्तहिद कौम नज़र आए। इसके अलावा भी आपकी जो तहरीक अलीगढ़ थे उसके बहुत से असरात थे, आप उसे भी डिस्कस कर सकते हैं। अगर आप CSS या PMS की तैयारी कर रहे हैं, आपको किसी सब्जेक्ट में इशू है, तो आप स्कॉलर एकेडमी को विज़िट कीजिए। इब्रार अहमद को इजाज़त दें, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। अगर आप किसी भी मुकाबला जाती इम्तिहान CSS, PMS, PPSC के लिए परेशान हैं तो परेशानी छोड़ गए और स्कॉलर एकेडमी को सब्सक्राइब कीजिए और मुस्तकबिल को बेहतर बनाइए।